أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے واجب الاحترام مومنین و مومنات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مومنین کرام امام علی زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی ایک بہت ہی مجرب دعا آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں جس دعا کے بارے میں خود امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ جب میں یہ کلمات پڑھ لیتا ہوں تو پھر اس سے کچھ خوف نہیں ہوتا کہ تمام جن و انس مجھے نقصان پہنچانے کے لیے جمع بھی کیوں نہ ہو جائے تو یہ بڑی ہی مؤثر دعا ہے بڑی مجرب دعا ہے اگر اس دعا کو آپ مشکلات میں پڑھیں جو بھی آپ کی پریشانی ہو اس پریشانی میں اگر آپ اس دعا کو پڑھیں گے تو پروردگار آپ کی مشکلات کو دور کر دے گا مشکل ترین دور ہے اس مشکل دور میں انسان کسی نہ کسی مشکل میں گھرا ہے کوئی نہ کوئی مصیبت ہے کوئی نہ کوئی پریشانی لاحق ہے معصوم کی بتائی ہوئی یہ دعا آپ پڑھیں آپ کی ہر مشکل دور ہو جائے گی تکلیفات و مصیبات دور ہو جائیں گی نکلے جعلی پیروں کے چنگل سے ہمارے پاس قرآن و اہل بیت ہے ان کی طرف رجوع کریں ہماری ہر مشکل کا حل قرآن و اہل بیت کے پاس موجود ہے ہماری دنیاوی و اخروی مشکلات کا حل ان کے پاس موجود ہے وہ دعا یہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ وباللہ ومن اللہ وإلى اللہ وفی سبیل اللہ وعلی ملت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اللہم الیک اسلمت نفسی وإلیک وجہت وجہی وإلیک الجأت ظہری وإلیک فوضت امری اللہم احفظنی بحفظ الایمان من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی ومن تحتی وما قبلی وادفع عنی بحولک وقوتک فإنه لحول ولا قوة الا بک یہ دعا آپ پڑھیں جتنی مشکلات ہوں پروردگار آپ کی مشکلات کو دور کر دے گا ہم نے اس دعا میں کہا کیا ہے ہم نے کہا ہے خدا کے نام سے خدا کی ذات سے خدا کی طرف خدا ہی کی رحمے اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین اور آئین پر اے معبود میں نے خود کو تیرے سپرد کیا ہے اپنا رخ تیری طرف کر لیا ہے تجھے اپنا پشت پناہ بنایا ہے اور اپنے معاملے تیرے حوالے کر دیے ہیں اے معبود میری حفاظت فرما سلامتی ایمان کے ساتھ میرے آگے سے میرے پیچھے سے میرے دائیں سے میرے بائیں سے میرے اوپر سے اور میرے نیچے سے اور میرے پہلو میں ہے اور مجھ سے بلائیں دور کر اپنے حکم و قوت سے کیونکہ نہیں کوئی حرکت و قوت مگر تجھی سے ہے یعنی ہم نے خدا کے دل رجوع کیا ہے کہ ہر مشکل کا حل تیرے پاس ہے پروردگار میری مشکلات دور کر دے تو یہ دعا اگر آپ پڑھیں گے تو پروردگار آپ کی تمام تر مشکلات کو دور فرما دے گا